اللہ اکبر، یہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے حضور علیہ السلام کے پیار کی دلاویز کہانی ہے، اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نبی رحمت سے روایت کرتی ہیں، ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں لا یحب علی منافق ولا یبغضہ مومن، کہ علی سے منافق محبت نہیں کر سکتا اور مومن بغض نہیں رکھ سکتا، یہ پکی علامت ہے۔ بلکہ اس عنوان کے ساتھ ایک قول فیصل آپ کے سامنے رکھوں، بات آگے بڑھ رہی ہے۔ حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت لیتے ہیں، اور زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ یہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے جب غدیر خم کے پہ پہنچے تو حضور نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑ لیا، اور پھر حضور نے فرمایا لوگوں کیا تم جانتے ہو کہ میں مومنین سے ان کی جانوں سے زیادہ قریب ہوں؟ لوگوں نے کیوں نہیں؟ تو پھر حضور نے فرمایا لوگوں تم جانتے ہو کہ میں ہر مومن کا جو ہے وہ مولا ہوں، اس کی جان سے زیادہ اس کا مالک اور اس کے قریب ہوں؟ کہا کیوں نہیں؟ تو پھر حضور نے فرمایا اللہم من کنت مولاہ فعلی مولا، اللہم وال من والاہ وعاد من آداہ۔ تو کہتے ہیں کہ پھر حضور نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور کہا اے اللہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے، اے اللہ جو اللہم وال من والا ہو، جو اس سے پیار کرے تو بھی اس سے پیار کر، اور جو اس سے عداوت رکھے اے اللہ تو بھی اس سے دشمنی رکھ۔ اور حضرت علی المرتضیٰ خود بیان فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فی کا مثل من عیسیٰ، اے علی تیری مثال حضرت عیسیٰ والی ہے، جن کے معاملے میں آ کے دو لوگ برباد ہو گئے، یہودی بھی اور عیسائی بھی۔ یہودیوں نے حضرت عیسیٰ سے بغض رکھا، ان پر تہمت لگائی، ان کی ماں پر تہمت لگائی، وہ بھی برباد ہو گئے، ان کے قتل کے درپے ہوئے، برباد ہو گئے۔ اور عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ سے اتنا پیار کیا کہ انہیں اللہ کا بیٹا کہہ دیا، تو وہ بھی برباد ہو گئے۔ فرمایا اے علی تیری وجہ سے بھی لوگ برباد ہوں گے۔ حضرت علی المرتضیٰ فرماتے ہیں یہلک فی رجلان محب مفرط و مبغض۔ حضور نے فرمایا تیرے معاملے میں بھی آ کے دو گروہ برباد ہوں گے، ایک محبت کر کے برباد ہوں گے، ایک بغض رکھ کے برباد ہوں گے۔ ترازو ہے جس پر میں اور آپ اپنے آپ کو تول سکتے ہیں۔ اگر حضرت علی المرتضیٰ کا نام آئے، طبیعت میں گھٹن پیدا ہو، تو سمجھ لو اندر نفاق پل رہا ہے۔ اور حضرت علی المرتضیٰ کے ساتھ ایسا پیار کہ علی کے یاروں کا نام بھی گوارا نہ ہو، تو پھر بھی سمجھو بربادی آ گئی۔ اس لیے ترازو کے دونوں پلڑے پورے رکھیں، حضرت علی سے بھی پیار کریں، اور حضرت علی جن کو اپنا امام اور مقتدی مانتے تھے اور جن کے ہاتھوں پہ بیعت کرتے رہے تھے، ان کو بھی اپنا مقتدی اور امام مانیں۔ اور اللہ تعالیٰ جل شانہ نے یہ ہمیں سعادت نصیب فرمائی ہے اور یہ عزت عطا فرمائی ہے۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، روایت ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، حضور نے فرمایا ارحم امتی بے امتی ابو بکر، میری امت میں میری امت پر سب سے زیادہ نرم دل ابو بکر ہے، و اشدہم فی امر اللہ عمر، اور اللہ کے معاملات میں اس کے امور میں سخت ترین شخص جو ہے اس کا نام عمر ہے، و اصدقہم حیاء عثمان، اور جو حیا میں جو ہے وہ سب سے آگے ہے وہ عثمان ہے، اور ایک روایت میں و اقضاہم علی، اور لوگوں میں سب سے زیادہ جو فیصلہ کرنے والا ہے، جو سب سے بڑا قاضی ہے وہ علی ہے۔ اور پھر حضور نے فرمایا و افرادہم زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ، اور علم فرائض کا سب سے زیادہ جاننے والا زید بن ثابت ہے، و اکراہم ابی بن قاب، اور سب سے بڑا قاری میری امت میں ابی بن قاب ہے، و عالمہم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، اور حلال و حرام کو سب سے زیادہ جاننے والا معاذ بن جبل ہے، ولکل امت امین، حاج کلام پر آتا۔
ਖੜਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਲੀ ਖੜਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਇਸ ਗਦਾ ਨੂੰ ਗਦਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਇਸ ਗਦਾ ਨੂੰ ਗਦਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਪਲੋ ਕੋਲ ਜਾਲੀ ਖੜਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਇਸ ਗਦਾ ਨੂੰ ਗਦਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਔਰ ਦੂਰ ਗਰੀਬਾਂ ਕੇ ਦੂਰ ਲਾ ਨਿਦਰੇ ਹਬੀਬਾ ਰੋਜ਼ ਆਵੀ ਨੀ ਸਕਨਾ ਗਰੀਬਾਂ ਹੁਆ ਸਖੀਆ ਖੁੱਲਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਪੜੋ ਇਸ ਗਦਾ ਨੂੰ ਗਦਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਇਸ ਗਦਾ ਨੂੰ ਗਦਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਲੀ ਖੜਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਇਸ ਗਦਾ ਨੂੰ ਗਦਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਔਰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਮਿਲਦਾ ਸੀਨਾ ਕੋਈ ਬਹੁਤਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਬੰਦਾ ਸੀਨਾ ਕੋਈ ਬਹੁਤਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਆਪਣੇ ਦਰ ਤੇ ਖੜਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਪਲੋ ਇਸ ਗਦਾ ਨੂੰ ਗਦਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਲੀ ਖੜਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਇਸ ਗਦਾ ਨੂੰ ਗਦਾ ਰਹਿਣ ਔਰ ਜੇ ਨਹੀਂ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਜੇ ਨਹੀਂ ਇਨੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਜੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਰਿਆਇਸ਼ ਤਕੀਏ ਆਪਣੇ ਦਰ ਤੇ ਪਿਆ ਰਹਿਣ ਦੇ ਪੜੋ ਇਸ ਗਦਾ ਨੂੰ ਕੋਲ ਜਾਲੀ ਖੜਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਇਸ ਗਦਾ ਨੂੰ ਗਦਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਔਰ ਆਖ ਨਾ ਰੂਪ ਰਹੀ ਮਾਂ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮਾ ਚੇਰਾ ਏਵ ਦੋਹਾਰਣ ਦੇ ਇਸ ਗਦਾ ਨੂੰ ਗਦਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਲੀ।